بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ڈاکٹر محب الوزیر آپ سے مخاطب ہوں پیشاب کے غدود کی بیماریاں کل میں نے آپ سے بات کی تھی اب اس کی اس کا علاج کیا ہے اس کا علاج ایک تو دیکھو دوائیوں سے ہے اور ایک اپریشن ہے ٹھیک ہے جی پھر اپریشن کے مختلف طریقے ہیں کہ اوپن اپریشن یا ٹرانسوریٹرل اپریشن بہرحال وہ تو آخر میں ہم فیصلہ کرتے ہیں اس سے پہلے ہم دوائیوں سے کوشش کرتے ہیں اور آج کل دوائیوں کے بہت اچھے اثرات ہوتے ہیں اس میں پھر دو قسم کی دوائیاں ہیں ایک دوائی یہ ہے کہ صرف پیشاب کو آپ کو جو پیشاب میں بندش ہوتا ہے اس کو کم کرتا ہے ان کو الفا بلاکرز بولتے ہیں یعنی آپ کے پیشاب کے پراسیٹ میں جو مسل فائبر ہوتے ہیں ان کو وہ بلاک کر کے پیشاب کی نالی کھلوا دیتا ہے اور وہ ہے مختلف قسم کے مثال کے طور پر جو ہے نا یہ ہے پریزوسین اور اس کے ساتھ ہے ٹریزوسین ڈاکسوزوسین ٹمسولوسین ایفلوزوسین اور سیلڈوسین اور پھر ہے فیل اور پھر اس کے بعد ایک گروپ دوائیوں کا یہ ہے جو کہ پراسٹیٹ کے سائز کو جو کہ بڑا ہوا سائز ہے اس کو کم کرتا ہے وہ ہے فینسٹیرائڈ اور ڈیٹوسٹرائڈ فینسٹیرائڈ اینڈ ڈیٹاسٹیرائڈ ڈیوٹاسٹیرائڈ اب ہم نے کیا فیصلہ کرنا ہے اور کون سی دوائی پریسکرائب کرنی ہے تو اپنی زندگی کے مختلف تجربہ کرنے کے بعد میں جو آخری نتیجے پہ پہنچتا ہوں تو میں آپ کو نا ایک بہت آسان اور مختصر قسم کا علاج ایڈوائز کرتا ہوں اور میرے خیال میں اس سے بہت سے لوگ علاج سے بھی بچ سکتے ہیں اور مختلف قسم کی پراسٹیٹ بڑھنے کی وجہ سے جو پیچید گیا ہے مثال کے طور پر مسانے کا پھول جانا اور اس طرح سے گردے پر اثر ہو جانا یہ ساری پیچیدگیوں سے انسان بچا جا سکتا ہے اب اس میں ایک تو یہ ہے کہ جو مثال کے طور پر ٹیمسولاسین ہے ہاں جی جو سلیکٹیو یوروسیلیکٹیو الفا بلاکر ہے تو ٹیمسولاسین اور اس کے ساتھ جو ٹیرائیڈ ہے یہ جو, جو ہے نا ہارمون ہے تو اس کی کمبینیشن ہے جیسے سول ڈی کے نام سے ہے یا اور بھی بہت سارے نام سے ہے یہ اشاریہ چار اور یہ پانچ میں اشاریہ پانچ ملی گرام ان دونوں کی ملاپ جس طرح سول ڈی یہ ایک روزانہ شام کو ہاں سوتے وقت یا کھانے کے بعد آپ یہ ایک ایک لے اور جاری رکھیں تین سے چھ مہینے تک ہاں ایک تو اور ہر مہینے بعد ایک بہت اچھے سونالوجسٹ کے ساتھ آپ الٹرا ساؤنڈ کرے جو وہ آپ کا ایک دفعہ کرے پھر مہینے بعد کرے پھر دو مہینے بعد کریں کہ پراسیٹ کے سائز میں کتنا فرق پڑتا ہے اور اپنے متعلق ڈاکٹر سے بھی مشورہ کرے کہ آپ کے پر غدود کی وجہ سے جو تکلیفات پیشاب کی بندش بار بار پیشاب کا آنا اور ارجنسی وغیرہ جو میں نے پہلے الیکشن بتایا تھا ان میں کتنی کمی آتی ہے اور پھر اس کے ساتھ ساتھ میں ایک یہ چیز اور ایڈوائز کروں گا کہ ایک تو یہ گولی پابندی سے دوسرا اس کے ساتھ جو پراسٹیٹ میں بعض دفعہ انفیکشن بھی جاتا ہے پراسٹیٹائٹس تو اس کے ساتھ آپ جو ہے نا سپرو فلاکسسین کی گولی پانچ سو ملی گرام صبح و شام وہ بھی تین ہفتوں کے لیے ایڈ کر دیں یا پھر اس کے بعد پہلے تین ہفتوں کے لیے اس کے بعد سپٹرون ڈی ایس وہ وہی گولی اگلے تین ہفتوں کے لیے تاکہ اس کی کے اندر جو انفیکشن ہے پرسیٹائٹس وہ بھی مکمل ٹیٹ ہو جائے اس کے علاوہ میں آپ کو ایک دو چیزیں اور بتاتا ہوں ایک ہے گلمندین دیکھو یہ گلمندین ایک پودا ہے جڑی بوٹی ہے جو آپ کو پنسار کے ساتھ ملے گا اس کا ایک ڈبہ ملتا ہے سو ڈیڑھ سو روپے کا ملتا ہے یہ گلمندین کا کہوہ پی لے جس طرح آپ آپ قہوہ بناتے ہیں پانی میں یہ ڈال کے صبح و شام ایک کپ گلمندین کا قہوہ بھی ضرور پی لے اس کے ساتھ ایک اور چیز ہے جو آپ کہتے ہیں ٹماٹر یعنی اس میں ایک ٹماٹر بھی, بھی ہے اور تربوز میں بھی ہے لیکوپین ایک کیمیکل ہے اور پھر اس میں خاص کر بولتے ہیں نا کہ ٹماٹر کو اگر تھوڑا سا گرم کر دو جس طرح کے یہ کباب والے ہلکا گرم کرتے ہیں تو میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ دو ٹماٹر روزانہ اس کو گرم کر کے تھوڑا سا توے کے اوپر تھوڑا سا اگر تیل لگا کر وہ بھی آپ اپنے کان کے ساتھ سلاد کے طور پہ یہ ترکاری طور پر کھائیں یہ نسخہ آپ ٹرائی کریں اور پھر مہینہ ڈیڑھ مہینے کے بعد پیلٹرساؤنڈ کرے پیلٹرساؤنڈ کرے اور اس کے علاوہ تین سے چھ مہینے تک جاری رکھے ہوپ کہ کیا آپ زیادہ پراسٹیٹ کے جو ہے نا پیچیدگیوں سے بچ جائیں گے اس کے علاوہ پھر یہ کہ ساتھ میں ہفتہ مہینے دو مہینے بعد ایک بار پی ایس اے کا ٹیسٹ بھی کیا کرو اور اس کے کچھ تھوڑے سے سائیڈ ایفیکٹس ہیں جس طرح سے کہ یہ کولیٹری یعنی فلویڈ جو ہوتا ہے وہ کم ہو جاتا ہے اور ڈرائی ارگزم ہو جاتا ہے تو یہ چوٹوں قسم کے اس کی تکلیفیں ہیں لیکن وہ آپ اپنے کنسرن ڈاکٹر سے مل کر اس کا بھی مسئلہ حل ہو سکتا ہے جی کیونکہ وہ سائیڈ ایفیکٹ زیادہ نہیں ہے تو لیکن خود بجائے خود پر کے بہت ایفیکٹ ہوتے ہیں ان سے آپ بچے جا سکتے ہیں تو یہ ایک مختصر سا اور آسان سا علاج ہے جو آپ کو بہت سے پیچیدگیوں اور یہاں تک کہ آپ آپریشن سے بھی بچ جاتے ہیں تھینک یو ویری مچ